اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب المشرقين ورب المغربين والصلاة والسلام على صاحب قاب قوسين وعلى آله خصوصا إلى الإمامين الطيبين الطاهرين الحسن والحسين وعلى أصحابه خصوصا على الشيخين والسيدين وعلى أولياء أمته خصوصا على غوث الثقلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في إسرائه صلى الله عليه وآله وسلم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال الله تعالى في معراجه صلى الله عليه وآله وسلم: لتركبن، وفي قراءة لتركبن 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 طبقا عن طبق. وقال الله تعالى في إعراجه صلى الله عليه وآله وسلم: ثم دنا فتدلى فكان كعب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. وقال الله تعالى في موضع آخر: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. وقال الله تعالى في موضع آخر: إنا أعطيناك الكوثر. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: مررت بقبر موسى وهو قائم يصلي في قبره. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: فقدمني جبرائيل فأممته. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: رأيت ربي عز وجل. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: رأيت ربي في أحسن صورة. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: إن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم رأى ربه مرتين، مرة ببصره ومرة بفؤاده. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أبيت عند ربي. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. خدا دا عرش سیکھی، خدا دا عرش سیکھی، رب وی انتظار کرے. عبد دیگر عبدہ چیزیں دیگر. سبحان الذی اسرا بعبدہ، عبد دیگر عبد دیگر عبدہ چیزیں دیگر.
ما سراپا انتظار او منتظر خدا دا عرش سکی رب وی انتظار کرے ان اللہ قدشتا کا الہ لکائے گا خدا دا عرش سکے رب وی انتظار کرے اے او اے او ذالک الکتاب ہو اے او ذالک الکتاب ہو اے او کتاب ہے اے جڑے ہاتھ وچ دے کھولی بیٹھی دے پڑھدا بیٹھی دے دا بیٹھی اے ول او عزت عظمت رفعت بلندی واسطے خدا دا عرش سکے رب وی انتظار کرے اے او حسین ہے وہ جیندے نال رب وی پیار اے او حسین ہے جدے نال رب وی پیار کرے الا وانا حبیب اللہ صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا دا عرش سکے رب وی انتظار کرے اے او حسین ہے جدے نال رب وی پیار کرے بنا آسمان منزل ابن مریم بل رفعہ اللہ بنا آسمان منزل ابن مریم علیہ السلام اور گئے لامک ثم دنا فتدلا گئے لامک گئے لامکاں تاجدار مدینہ گئے لامکاں تاجدار مدینہ تبارک اللہ شان دے اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت ماہی الشرک والبدعہ امام احمد رضا خان علیہ الرحمت و رضوان کیا فرمائیں دین تبارک اللہ شان تی مولا برکت والی تیری ذات تبارک اللہ شان تیری اور تجھی کو زیبا ہے بے نیاز سمجھ دے بے رنگ راوا نہیں حسن مطلق تو بھی سونا تے سونا تیرے سارے کام بھی سونے جی میں مرضی آوی کر برکت علی تیری ذات سمجھ تو بے نیاز تو تے کو ٹھان دیے جی میں مرضی آوی کر مگر آج تک یہ ماجرا تیرا سمجھ نہیں آئی مجھے بھی مرضی آبی کر ہنی تا ایک او ہو کہیں تو وہ جوش لنتر آتا کتنی لنتر آنی دے جواب دیں دی ہنی تا وہ ہکو بے رنگ راوال کہیں تقاضی ویسال کے تھے لک دی تا لوک دے کو کہیں آگے نہ لو لوک پر لوک سگیا تا نہیں ایک لاکھ چوی ہزار انبیاء علیہ السلام و سلام یا کم و بیش جتنا ہن سارے گنو لکے یار دیواری ہے یہ لکے ساڑھ دے دیدار دیتے ہی واسطے اللہ حضرت فرمید سمجھ نہیں آتی ہی تا ڈاڈا اللہ انہی سے سکتے چھوٹا مو بڑی بات تبارک اللہ شام تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی کہیں تو وہ جوش لنتر آنی کہیں تک آجے وصال کے تھے ایک قیام چے بیا آرام چے ایک قیام چے موسیٰ کلیم چے علیہ السلام وہ بھی معززی وہ بھی مقربی اوہی چونوائیں اوہی آلائیں اوہی نرالائیں کریم اللہ شانہ والائیں او قیام چے اے آرام چے او ٹوڑتے گے اے سوم پہ او ٹوڑتے گے اے سوم پہ او دیدار دی دعا منگ دے ادے رب آرے نی بے رنگ را والا سمجھ دا بے نیاز آ خلاق کائنات آ قادر مطلق سیاں جڑا دل دیتی وال خسیاتا ہائی دیتی وال گھداتا ہائی نا دل واللزین آمنو اشد تو حبن گھداتا ہائی والی ہو جڑا دیتی دل گھدی تے خسی ہوا دے نیکھاتا سائی کبھی آئے حقیقت منتظر کبھی آئے حقیقت
منتظر نظرا نظرا رب یارے نظرا لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز. دیدار کرا مہربانی فرما کلیمہ ٹوڑتے آیا کھڑا اللہ جی کیا فرمایا ابا جان ٹوڑتے ہیں چلا کٹی کھڑی دیکھ کے اللہ ترا نہیں نہ فرما سکتا نفی والا جملہ نہ نیگیٹو جملہ نہ لا ترانی نہیں فرمایا لن ترانی لا ترانی دا معنی تو میں کو نہیں ویندا لن ترانی دا معنی ہرگز تو میں کو دیکھ نہیں سکتا میرے وچ کمی نہیں کمی تیرے وچ میں کرا سکتا دیدا یہ نہیں کہ میں نہیں کرا سکتا نہیں لن ترانی تو ہرگز میں کو دیکھ نہیں سکتا کیا بنائی ڈائریکٹ سیدھا سامنا سر دی اکھ نال دنیا وچ اگر دیکھ سکدے میں کو پتہ ہے وہ ایک میرا یار آمنا تا لا دے پاس نعرے تکبیر نعرے رسالت یا رسول اللہ نعرے خلافت نعرے حیدری علماء اہل سنت مولا مفتی صاحب ڈاڈا ابالا آج ایک سڈائی ذرا جاں بتا سی وقت دا انتظار ہے کیا خیال ہے جنت دیدار نہ دیسے رب پروردگار دا دیسے انہاں سر دی اکھ نال دیسے اللہ رب العزت نے محرم راز آئی تھی ایک راز ہی بیان کی تھی چلو ایک راز عرض کرا چلا کلیم نے کریم کلیم جلے والے دیدار دی دعا منگی نا رب آرے نہیں مانا میں کو اپنا جلوہ لکھا دیدار کرا اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا اے کلیم تو بھی صاحب شریعت ہے تو بھی صاحب کتاب ہے اوامر و نواہی دا علم دیتے پاور قوت طاقت یہ دیتی ہے صاحب شریعت ہے صاحب کتاب ہے یہ تا دسا میرے کو میرا دیدار تا منگ دیں پہلے مسئلہ تو کلیمہ دس میں یتیم دا حق مارن کھاواں ٹھیک ہے یتیم دا حق کھاواں مارن ٹھیک ہے کیا بات کیا بات مجھ سے کلیم عرض کی تھی اے کریم یتیم دا حق مارن کھاواں ٹھیک نہیں اللہ سے نے فرمایا ول میرا دیدار دنیا دے اوپر دنیا وچ اے حصہ تے حق ہے تے میرے محبوب در یتیم آمنا دا لال دا حصہ ہے منی کھنی منگدا کیوں ہے آ دادا کھن یتیم دا حق کھاون ٹھیک ہے نہیں ولی تھا دیدار کراواں تے اپنے محبوب دا حق تلف کر تے تے کو دیواں ہی واسط فرمایا لن ترانی ارگس تو دیکھ نہیں سکدا او اکھ میں ہیک بنائی جڑی میں کو سر دی اکھ نال میرا دی رات دیکھ سے باقی میں بنائی او کو پاوری میں دیتی ہے قوت میں دیتی ہے میں کو پتا ہے میں رب خود ہوں دی اکھ دی صفحہ قرآن جو میں دی سن میں کہ سما سا غل پاسا فما تغا شب معراج محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سر دی اکھنا ٹکا پکا تھا بغیر پردے دے میرا دیدار کی دس نہ اکھ جھمکیے نہ پیئے نہ ٹیڑھی تھئیے نہ حد کلو وطیے نہ پانی آئے اکھ نہ اکھ جھمکیے اکھ کھول تے ٹکا پکا تے میرا دیدار کی دس تبارک اللہ شان دے ڈاڈا تم اللہ نہیں سے سکتے مگر سمجھ نہیں آتی ہے قیام چی آرام اون دیدار دی دعا منگیے کیا خیال ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی دیدار پروردگار دی دعا منگی قرآن چ ہوئے تا دسو حدیث چ ہوئے تا دسو صحابہ چ نہیں تا چلو حسن چ لکھو حسن چ نہیں تا ضیاف چ لکھو ضیاف چ نہیں چلو کہیں موضوعات علی قاری چ لکھو
چلو کوئی نہ کوئی ہوئے دسے نہ کوئی دیدار دی دعا نبی جی منگی ہوئے جو رب پہ آ رہے نہیں مولا میں کو اپنا دیدار کرا نہیں ایک وہ ہے قیام چھے دیدار دی دعا منگ دے یا دیدار نہیں منگ دا اگے پیچھے عبادت ہو دی ہے میرا دی رات نبی جی عبادت جان بوتے چپ کرتے سون پہ میں کو آنکھاں دے ہوں آنکھے ہوں آنکھے عبادت نہ کرا چمپ ہو جیسا او قیام چھے تو آرام میں چھوڑ میرے نزدیک شان جبریل بھیجس نسی بھیجا میکائیل بھیجس اسرافیل بھیجس 2,10,000 نوری فرشتے بھیجس رفرف بھیجس براق بھیجس سواری بھیجس سلام بھیجس پیغام سنیا بھیجس ان اللہ قدشتا کا الہ لکائے کا ستا پائیں ان کو تو بس شوق ہے او تو مشتاق دیدار ہے او تو دیدار کا طلبگار ہے جیڑا رب پروردگار ہے وہ خود دیدار کا طلبگار یہ گال سمجھ نہیں آتی لک دی تلک سارے کن تلک ہے محبوب کنو معراج دی رات لک بلکہ جگہ تھی اٹھی اٹھی نظارہ کر لے نو ریا اٹھی مجھا نہ تھی اٹھی اٹھی اسرا خود کھن گئی تبارک اللہ شان تھی تجھی کو سے باہر دینی آسی نبی جی دیدار دی دعا نہیں منگی بلکہ قرآن اچھ یہ آیت مل دی یہ آیت قرآن اچھ ہے اللہ متارا الہ رب کا تیرا رب تہیں دو دے دے تو رب تو دے دے نہیں اللہ متارا کیا نہیں دے دا الہ رب کا اپنے رب تو نہیں دے دا دیکھتا سی وہ تہیں دو دے دے ایک دفعہ یارا سا کو دیکھی دا کہیں تو وہ جوش لنگ ترانی کہیں تقاضے وصال کے ایک وہ آدھے لنگ ترانی ارگز نہیں دیکھ سکتا بیا محبوب سم پہ وجہ اللہ مکان دی سیر شروع فرمائیے آمنہ دے لال صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روایت ہے موجود نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ باتے سر جھکا سیش نوا رب دی بارگاہ رکوے دیا کھڑوے دیا دیوال ترہ دفعہ سجدہ کتنے دفعہ اللہ صحیح سمجھ بے نیاز جڑا اتھا دے نا لنگ ترانی وہ ہے نا اتھا دے لنگ ترانی اتھا محبوب رکوے دے والا اللہ تبارک و تعالی یاد فرمے دے ندا فرمے دے صدے دے ادھے ادنو یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ادنو یا احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ادنو یا خیر البریہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اے محمد پیارا ذرا وتھی تے نہ کھڑ وتھیا نہ فاصلے نہ پروبرا نہ ذرا نیڑے تھیا نہ محبوب ذرا بیا سوڑا تھیا نہ ادنو قریب تھیا نیڑے تھیا ادھر یا محمد اے محمد قریب تھیا ادھر یا احمد اے احمد دلارا بیا قریب تھیا جانی فاصلے وہ فاصلے مٹا من واسطا چھڑے نا تو جانی پروپرا کر دیا ذرا نیڑے تھیا نا ذرا سوڑا تھیا نا ذرا قریب تھیا میرے قریب ادھر یا محمد ادھر یا احمد ادھر یا خیر البریہ اے پوری مخلوق جو بہتر بہتر افضل اعلی نرالا شانہ والا بیا قریب تھیا نا ذرا بیا قریب تھیا فاصلے مٹا من واسطے تھے سڈی ہنی تو وہ ہکو کہیں تو وہ جوش لنترا کہیں تو وہ جوش لنترا کہیں تقاضے وصال کے تھے کہ تھیں ول ول ولا ول سڈے
يمينك ثلاث هذا يريد ثلاث هذا ادرو يا ابو محمد ادرو يا احمد ادرو يا خير البريه اي محمد يا ربي يا قريب ثيا اي احمد الله ربي يا ريڑے ثيا اي پوری مخلوق جو بارتا بے طرف جل نالا بیا قريب ثيا بیا قريب ثيا بیا قريب ثيا کالے کے پیدا نبی جی بھائی پوتے ایک سونے پہ چلو کتنا دے سو جا بیٹھو کی لالی تھی جو ترے دے فرب سب اچھے دے دے نہیں اللہ جی فرمایا میں ترے دے بچے دے سر بالا نہ دی روک روک نہ سائیں نہ کو کلین کو دسا روک بھائی میں ترے دے بچے دے سو اپنی جا دے جڑا شان ودے سو بالا نہ دی نہیں جلدی نہ کر لوگوں کو دساویں سمجھائیں رب ترے دے بچے دے دے میں ایک قدم ایک قدم جاویں بس دیر ایک ایڈو ترائے ساڈو ایڈو ایک قدم سمجھ ترائے دفعہ چڑھے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک قدم جاویں قدم تا ایک ہا اللہ دی قسم لہیں دا سیکا قدم ایک ہا بولو جا قدم ایک ہا لہیں دا سیکا ایک قدم جو چندے ہاں بلی میں اپنے بلانگ دیکھ میرے نبی بلانگ چوکھا فاصلہ ایک قدم ستر ہزار اللہ رب العزت نوری پر دیتا ہے میں تو عرض کیتے نا قدم ایک لہندا سیکھ ایک بھی رہو ایک قدم ستر ہزار اللہ رب العزت نوری پر دی انوار و تجلی یاد حجابات ستر ہزار ایک قدم دیتا ہے پردے ستر ہزار ذرا پانچ سو ہون تو سہی دساؤ اپنی بلانگی کچھ دے دس کل انما انا بشر مثلکم یہ پڑھ نہیں ادا نہ پڑھ اللہ کی قسم پڑھ مگر اوے پڑھ میں صدیق پڑھی اوے پڑھ تے میں ہی دیکھا کیا بات اوے پڑھ میں فاروق پڑھی اوے پڑھ یہ میں حیدر قرار پڑھی اوے پڑھ یہ میں عثمان غنی پڑھی اوے پڑھ پڑھتا تھا ہن اوے پڑھ نہ میں دسا او دا دیا لشنا مصر کا یا رسول اللہ اولی نمان باچر مصر کو می پڑھ دیا ہن قرآن دے حافظ ہی ہن آلے بھی ہن اے بھی پڑھ دے ہن اگو اے بھی عرض کرے دے ہن لشنا مثل کا یا رسول اللہ سونا سا تو آدھے سمجھ دا کہن سا تیری بلہنگ کے تو ساجا بلہنگ تیری قدمیں کتنا ساجا قدمیں کتنا تو کو جا من کو جا ایک قدم کتنا سفر ستر ہزار پردہ ایک پردے کڑو بے پردے تک پانچ سو سال دا پاند دے مسافت وال ست کو پانچ نار زیر جو ستو پانچ پینتری ترائے لاکھ پنجا ہزار ہمیں مرسے نا ستو پانچ پینتری نہیں تھی ستر ہزار ہے تو پانچ سو ہوئے تو وال ساڑھے ترائے لاکھ نہیں گیا نا پینتری لاکھ پینتری لاکھ ہونڈا سا نبی دی رفتار چوکھی کیا بات اچھا اے مدینے گنوی تھا نبی جی آمین ایک دم ہے اتھائی ہے
بزرگ فرمانے لو ہو جی با انی لو ہو جی با انی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طرفۃ عین ما عادت من المسلمین ایک پل ایک لحظہ اگر میری اکھ کو میرا نبی روک دیا ہوئے میں آنگڑے آپ کو مسلمان ہی نہ آتا الیوم بشر حدید وے ہر وقت یار تے دید دل میں ہے تصویر یار جب ذرا گردن جھکائی دیکھ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری استاد سید سردار احمد شاہ صاحب قریشی قبلہ مفتی صاحب چوکھی دیر لگ سے نبی سائیں کوئی تھا مانے جڑا اتنا رفتار دا مالک و مختار ہوئے ہم کو آکھو جو آجے جی ہم کو آکھو ایتھا گئی نا تو جلے سا ہر کبر اچھے ہر ویلے سینکڑا ہزارا لکھا پوری دے پہ تے ہیک وے چار ہیک وے چار ہیک نہیں منے دا تے قرآن چا سن جد قرآن نہ منے سی قرآن دی مار تا پوسے اللہ قرآن چا شاد فرمے دے وَأَنْتَ فِيهِمْ وَأَنْتَ حَيْتَ ہیک فِيهِمْ حَيْن وے چار ہیک نہ دے دا میں ہن پاور ہے اکھ اکھ ملا تے منہ مو اخری تھیندی پئی دسا منہ اخری فیس ٹو فیس رو بارو رو بارو فیس ٹو فیس تائی دے تے نہ کو نہ ڈٹا ہن دیکھ تے دسا کیا دا رہ گئی ہن دسا کیا دا رہ گئی ول جڑا اج آدھے ودے وے نا جرات پیدا کر تے جل ول لگ سے تیڈا مول سبحان اللہ نتاں وچ سر تو رول تہی واسطے مایا دا اصلو نا بھول اللہ کیا بات اج لے ان کی پناہ اے او دن سویر دا رلیا مرن کن پہلے آج لے ان کی پناہ مرن کن پہلے مر من گیا کجری دن آج لے ان کی پناہ آج بتا دماغ ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا کلے کم دسارے سیدھے تھے کھڑے ہو سے
الطيبين يؤمنون بالغيب بندي چمان دا ایمان دی شرط پورا اتر سے عاشق جڑا نا دھو کرے دے عشق دھو کرے دے بے خطر کود پڑا آتشی نمرود میں عشق عقل ماوے تبا شاعر لبے بام آیا عقل دروازے مال تے پاگل تھی تے کھڑے تھیا جو عشق کیتا کیا کیا کیتا ایمان کری نہیں بڑا باوے سوچی بیا بندہ کیا جو میں نونا بل غیب مانا غیب مانا دے والے بننے دیکھ دا سودا کی تو دا کیا چاس چاس دو آنڈی ٹھیں سودا کرنا قدم ہکہا لہیں دا اچھا آج دے عاشق سنا خان ایک شیر پڑھ دے ودے سرے کی دا مصرہ پڑھ دے جو قسمت ویچ پھیر اب ڈھیر اگے تو کئی مہینے دے سفر ہوں تو جہاد اتوں ملتان ایک قدم اتنا بھی مدینے تیری رفتار اتنا ودھ گئی ہے نا اگے تو مہینے مہینے لگتے ہیں سال لگتے ہیں مہینے نہ سال حرام مکہ پاک دے اندر دو حاجی الیک سلیک تھی گئی مسلمان ننجا کٹھے تھے اتھائی مکہ شریف وہ آکے کتھو ہو جو وہ آکے ایک سال لگ ایک سال دے بعد ہی تھا پہنچا مکہ شریف حاج واسطے وہ آکے والد تو ہم سائیں جی ہاں جی کیوں کیا کیا جڑا سال لگ گئے نا باندھ آندھے آندھے وہ کہے حاجی کیا کیا تو دوال ہم سائیں ہیں مگر سال لگ گیا دی ہم سائیں ہیں ایک سال لگ گیا دی ہم سائیں ہیں وہ کہے بالکل میرے کنٹرول وہ کہے کیوں کار سال لگے تے کو آندھے گھرو وہ کہے کالی ہے تے چٹی تھی اللہ اللہ کیا بات کیا بات کیا بات جو ہے نا خازن مدارک تفسیر خازن تفسیر مدارک کیا بات جو ہے نا آنے آنے کاری ہے گھر اٹھو رہا چٹے ٹھیک ہے اور تو ہمسایہ نویر سالے پوچھتا ہی جو جی قسمت ویٹ پھیر تم پاندھے مدینے دا اچھا بامے لگے وی سال عاشق تو ہی ہاں عاشق تو ہی ہی انہوں نے باستے وی سال یا ایک سال آج درائے گھنٹے یہ ہے نا کہ تیری رفتہ آ رہی ٹھیک ہے نا تیری گناہ گار جڑے نا آدھا بیٹھے جو قسمت ویٹ پھیر کہنی پاندھ مدینہ دا دھیر ایچ ساڑھے چار ہزار کلومیٹر دھیر کہنی نا مننانتے ہمیں اپنے واسطے من گن دی من من گئن من گئن دے کس وقت پہ پھیر کہنی تا پاندھ مدینے دا دھیر کہنی تیرے واسطے دھیر کہنی والزدیا من میرے نبی دی آمونے چھ دھیر میرے دھیر کہنی اوڑے دھیر کہنی عشق سچا ہو تو پتھر بھی پگل جائے ٹھیک ہے نا تیہ قدمی اللہ دی قسم قدمی کہنی اوری دنیا میرے المشرق الی المغرب اللہ کی قسم ہے میرے نبی دی ایک قدمی کہیں گے 70,000 پردہ ایک پردے کن بے پردے تک 500 سال دا پاندھ توجہ فرمائی بیٹھے بین وہ اتنے ایک قدم ایک گھا لہیں دا سیکھ ریف آئیف آئیف اروج بلندیا والا کا رکھویں دیا وال ترہ دفعہ وال سالے سالے چلو عیدہ ہویا نا ون بائی ون تا تھی ونی آیا چلو ترائے ساڑھا نے دو ترائے بھی لانگا دا ہوئے نا ٹھان دیتا ہے چلو سمجھ دے بے نیاز ہے اللہ کے کائنات ہے ہوں آکے نا نا میں ترائے دفعہ سرے ساں تو ایک قدم چاہمی بس سمانی دے لگے کنا سکلیم کوئی پتہ لگے جو تیرا پکان یہ طلب سی امبے آکے یہ طلب تھی انبیاء کی رخ مصطفیٰ کو دیکھے یہ نماز کا وسیلہ انہیں کام آ گیا میرا دی رات اللہ یار نہیں کہے ربنا وبعث فیہم رسولا
یاتی من بعد اسمه احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعلیہم الصلاۃ والسلام. ٹھیک ہے نا؟ ترائے دفعہ سے رہی ہو کوئی تعالیٰ حضرات آتے سمجھ نہیں آتی اکل چال آندی کہیں تو وہ جوش لنتر آنا کہیں تقاضے وصال کے تھے. بل بڑے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کریم احمد قریب آ سرور ممجد. اور حدیث پاک دے الفاظ روایت دین ادنو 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 اعلی حضرت عظیم البرکت پیدا کر دیتی ہے جدت. ادنو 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 اعلی حضرت ان کو ٹرانسلیٹ ترجمہ جو رکھیتے نا اردو دے اندر ادن بڑا ہے محمد والا گو قریب احمد والا گو قریب آ سرور ممجد خیر البریہ بڑا ہے محمد قریب احمد قریب آ سرور ممجد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ابو آپ فرمیدن نثار جاؤں صدقے تھیواں جند کھولاں قربان تھیواں نثار جاؤں قربان تھیواں نثار جاؤں. یہ کیا صدا تھی کیویں سڑے دا ہمیں نثار جاؤں صدقے تھیواں جند جان کھولاں نثار جاؤں. یہ کیا صدا تھی کیویں سڑے دا ہمیں یہ کیا سما تھا کیا سونا مندر ہا اے رک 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 ویندے اونوں ول ول ولا ول سڑیں کیا منظر ہو سکتا نثار جاؤں یہ کیا صدا تھی یہ کیا سما تھا یہ کیا مزے تھے. اور آپ فرمیدن اٹھے جو کسرے تنا کے پردے اٹھے جو کسرے ثم دنا فتت اللہ. قرآن مجید سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیاہ لا مکان عزیز مصر سمدیت مالک مملکت احدیت شاف رمت فخر آدم و ایدم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ سے انہیں سیر کریے سفر نہیں کرائے. لاہور ونوں سفر کراچی ونوں سفر کتنا سی بندہ سفر مسافر کاسر ٹھیک ہے نا سفر اتنا لمبا چوڑا آمن ونن تے نبی دی سیر سفر نہ سیر سیر تھکاوٹ لاندی ہے سفر تھکاوٹ چڑھدی ہے. اتنا لمبا چوڑا سفر سیر کرتے ہیں واپسی کو مالشی سڈوایا اتنا لمبا بنجن تھکے نہیں اے تو سونے دے ڈھلکانے کا لینو رہے ہو ہاتھ پاؤں تے سیر کرائیے گن گے دکھائے سی یار آپ مجھا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم راہ دے ہن امت دے غم وچ مغموم محزون گریہ فرمے دے ہن میرا دی رات اٹھے اٹھی اے دے گناہ ڈٹھی میرا رام تا نہیں ویلے ایک پاسا ڈٹھی دوجا روک تا دی مونجا جو ہا یار دی مونج لہانے واسطے اسرا خدا اب سیر کرے سیر کرائیے پر جو بندہ کوئی مونجا ہوئے نہیں تھے سجن تو بیا کوئی سجن پتہ لگے یار یار مغموم میں مونجا ہے کوئی حادثہ تھے کوئی دکھ کوئی گھون کوئی غم لگے مونجا ہے بلو جاتا لگا یار اسے نا کاری کی دیا اسے کاری نہیں دیا اسے اٹھے سے جو لو بغدادی سے جو لو کارا پیئے دیا کوئی گال نہیں مجھے نہ تھی وہ او تو چڑیا گھر دکھانے او ورلڈ پارک نواں بڑے بھاول پروجی کھم اچھا ور وقت بن گیا تو لال سوارا بھی او تو باغ دکھاما سیر کراما اتھا پہنی تھیا اکتا ہوئے سیں آبا رو ٹور پر رو ویند لیجی رو تی دا رہا سیر کراما سبزہ دکھاما دل پہلا کیوں سیر کرائیے محبوب مونچا جو ہاں اسرا اٹھی جلو کیوں لے نو رہی ہوں آتے ہو سیر کرائیے آتے کو اپنی جنت لکھاں گے آتے کو لا مکان دی سیر کراں گے
آتے کو سارے نبی رسول نال ملاقات کرواں اوتے خدا دے نال ملواں اوتھی لینو رہیا ہو دیکھاں آ نظارہ کراں گالی تو صحیح تو کوئی میں سمجھاواں میرا کیوں کر لینو رہیا ہو میں نہ یاد ہاتھ بات شیئر کرائی خود شیئر کرائی روایات جاندے جبریل ہاں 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 پتہ لگ گیا قرآن دا سیرا اشرا دا فائل پہ نسے دے وہ جبریل دا اولا ہاں حقیقت تھن منجن والا خود مولا ہاتھ پاتی گئن گوٹھی مجھا نہ دھن اے ڈیٹی میرے نام دا دے آ میرے برکتا دا دے آ میرے جنت دا دے آ میرے کو دا دے آ میرے کو دا دے لا تکلا تو ایک روک ڈیٹی بھی آئی دا دے رحمت کی دے واسطے تے کو رحمت للعالمین بنائے تے لوگوں کو دسائے لا تکنا تو تو سک لا تکنا تو من اللہ نہیں اللہ ہی نہیں فرمایا میں کرنا امید نہ دیو میں نہیں لا تکنا تو من رحمت اللہ وما ارسلناک الا بولو چا یا تفسیر القران بالقران لا تکنا تو من اللہ ملا کو نامی ردی وہ نہیں قرآن ہے چھے لا تکنا تو من رحمت اللہ میں نے یہ اور کو بنا ہم رحمت بس ہیندہ دار مال اللہ ڈالی تھا ہی بن سی یہ دے نا یہ دے یہ دے نا یہ دے رب تغو الہ حل یہ ہو وسیلہ ہی آدم میں نے بکسے سان یہ نہیں آنا لا تکنا تو من رحمت اللہ اللہم اغفر بحق کے محمد دار بڑھ گئی کہ تیری گال نہیں پڑھ دی نا وہی ہو دار مال محبوب دا دار مال اتنی امید نہ رکھ نا امید تو نہ دی نہیں لا تکنا تو من رحمت اللہ دیکھو رحمت بڑا ہے بول دا سہی اللہ دا سہی اٹھی تو نہیں کرنی احال وال تڑی سبحان اللہ اب حال وال وڈو چلو خلاصہ گالی کر ایتھا کرن دندو کرے نو اور اٹھا کے جے جتھ اٹھا نہ اب اٹھا کے میں نے تو میں چھڈ کوئی کون سو اج ککھا کو کان نے او کا کھو سے تے کان نہیں لے سے اللہ اللہ اس سے صرف یہ سمجھ دے بیٹھے سبحان اللہ سبحان اللہ اٹھا کے رے اٹھا کے اٹھا کو نہیں کھڑی او ککھا کو کان نے اور ان کا ککھا کو کان انه هو فاو ہائے لاپ دے ہی ماں ہوا اور سا کون میں گالی تو چڑھا جڑا کو گالی کی تو سے سامنے دی گال ہویا بھیج تے کرنا لگی تے ملوا دے کیندا گین جو گیا کوئی خلاصہ گالی کرن دے ہن نا راج دے گالی بھی ہن ا جتنا اجازت اے سا او تو کوئی نہ سی بس باقی وال خلاصہ گالی فاو ہائے لاپ دے ہی ماں ہوا جڑا کو اللہ سے اللہ سے تو سب پتی دارے دا بھائی والی تو شریک ہے میرا کیا لے میں کیا کی رات کرا کو کیتو کی دو سے تے کو کی رس سبحان اللہ کیا بات لنوریا من آیاتنا انه هو السميع سن دا یو ہے تے دے دا یو ہے وہ ہے کیڑا سبحان اللہ انه هو بے شک وہ سمیع بھی ہے بصیر بھی ہے او سمیع انه هو سمیع ول او دیکھدا اے دیکھدا او دیکھدا او نظر آندا او ناظر ہا او منظور نظر ہا انه هو السميع البصير ایک بے کو دہ دے وی ہن جو تجھے دیکھ لے وہ مجھے دیکھ لے میں تجھے دیکھ لے تو مجھے دیکھ لے بس دیکھنے کا مزہ آج کی انه هو السميع البصير ایک بے کو دہ دے ہن دے دے نہ کہنے دے انہ کا بھی آئیو نے نا انا ما کا ہے سو ما کنتا نحن اقرب الیہ من حبل الورید ایتے اڈو تے ایڈو ہی سن سے ایڈو ہی سن ایتے اڈو دے نا انہ کا بھی آئے نینا اللہ قرآن کی ساتھ فرمے دے سونیاں تو ہر ویلے ساڑے اکھی دے سامنے ہر ویلے تو ساڑے سامنے
انا ما كهش ما كنت تو دتا اوتا میں دتا میں اوتا تو دتا تو اوتا میں دتا میں اوتا تو سبحان اللہ ایک منٹ ڈوڑے سونے لگدی سی انا ما کا ایسو ما کنت ولی کلی وجہتن ہندی تفسیر صاحب تفسیر روح المعانی کچھ راز جگہ لے دسے اجازت ہوئے تو سن لیجیے اللہ تعالی نے قاعدہ قانون بنیا کے فرمایا لکل وجہتن ہر ایک دا کوئی نہ کوئی قبلہ متوجہ تھیون دی جا بنائی اس یہ اللہ دا قاعدہ قانون والے کل وجہتن ہر ایک دی توجہ دا کوئی مرکز ہر ایک دا کوئی کعبہ قبلہ ہے توجہ ہے یہ رب دا قانون قرآن کہ اللہ تعالیٰ نے حدیث قدسی وچ تفسیر علماء نے بیان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرمائے دے ہر ایک دا کعبہ قبلہ ہے پہلے نبیان دا کعبہ قبلہ بیت المقدس فرشتیاں دا کعبہ قبلہ بیت المعمور تے تواڈا تے تواڈی امت دا کعبہ قبلہ بیت اللہ فہیا قبلہ تو جیسا دیکھا فرما گو یہ جڑا کعبہ بنایا نا یہ تواڈے جسم دا قبلہ ہے توجہ ہے نا واما قبلہ تو روح کا فانا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تے تواڈی روح دا کعبہ تے قبلہ میں اگلا جو بنا و قبلہ تی انت و قبلہ تی کیونکہ قاعدہ قانون تو خود آپ بحث ہر ایک دا کوئی کعبہ قبلہ ضرور بنا فلانے دا فلانا فلانے دا فلانا فلانے دا فلانا تیرے جسم دا بیت اللہ تے تیرے روح دا کعبہ قبلہ خود میں و قبلہ و اما قبلہ تو روح کا فان تواڈی روح دا کعبہ قبلہ میں و قبلہ تی تے میرا قبلہ توجہ کر تے میرا قبلہ انت ابو میرا قبلہ و تو میری توجہ دا مرکز تو کد نرا دو جا پا رہے نا کد نرا تکلب وجہ کا فی السما کوئی کہیں کو لے دے کوئی کہیں کو لے دے اساری توجہ دا مرکز یا را خود تو و قبلہ کی انت میرا وقت کا با قبلہ تو محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری علماء اہل سنت توجہ فرمیش ہو مہمانہ دی آمد آمد اللہ ہی جلسے کو جلسے کرامان والی کو قیامت تک حسدہ وسدہ کوئی تکیوہ نہ لگے نہ اتنوں کے نہ اتنوں تو لگنی نہیں لے مجھڑا اتنا تھر دے اتنا ہی تھر دے تے جڑا اتنا سڑ دے اگوں سڑ با دعا مانگ اللہ سڑول نہ بنا چھرول بنا چھرن والے کو دے چھرول تے سڑن والے کو دے سڑول جڑا اتنا سڑ دے اگوں سڑ دے کما تہی چونا تمو تو چلو چھنڈا نال ہوے پیا نا تھوڑا جے میں ہاں تھوڑا جا شاور ہوے پیا نا کما تائی شول تم تو جی میں زندگی گزرے سو تو میں مر سو
توجه هنا هون دم ينا كما تعيشون تموتون كما تموتون تبعثون. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمودن جی میں زندگی گزرے سو اوے مرسو جی میں مرسو اوے اٹھ سو اسا ٹھردے ودے سی ٹھردے ودے سی اسڑتے سی جڑے ٹھردے ویات کایو ہاں اے ماشاءاللہ سارے ٹھڑول بیٹھے سی ہیں اب ایتھے ٹھردے سی تے کبارے جی تے مرسو ٹھردی تے یار دا دیدار تے سی ٹھرنا ٹھردے پالا پالا نہ دی وے سی اور جے میں پولی تا کوئی لڑ تے کہیں کو کوئی چھ خاص تے نہ بھاجا دے پیو کر اپ نے کدی شاید کیتا ہو سی معصوم دا صحیح کہنا سی اون معصوم سی میں شرارت اس معصوم کہنا ہے نہ جی تو جو ہے نا بچا جو جی کہنے کے دے کہیں کو کوئی شاید خاص تے کو مار دے بھاج دے وال جو پتہ ہے نا پیچھے بھاج دے مارن واسطے پر اپ کیا کریں دے اسی ابے دا پاسا چار دم چکر بھرے عمل کی میرے احساس کیا ہے بچوں سے ندامت کے پاس کیا رہے سلامت بس ان کی نسبت مفت میں پالا تھا مفت میں پالا تھا اعلی حضرت کیا فرمائیں مفت میں پالا تھا کبھی کام کی عادت نہ پڑی اب پوچھتے ہیں عمل ہائے نکما دینا اب پوچھتے ہیں عمل ہائے نکما دینا گناہ دے کرتے تے قبر جو ویسو تے فرشتے دے ہوسے عذاب علی دے ہوسے کانڈ پیچھو جڑا خیر خواہ ہے مولا تے زیادہ خیر خواہ ہو سی نا وہ جڑا قد میں ڈٹ کو ڈونگا ہی کرے صدر قیامت کے سپاہی وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو جڑا گھاٹ ٹوٹا رحمت جڑا گھاٹ ٹوٹا رحمت دا اے بتاراں دے وچ جڑا گھاٹ ٹوٹا ٹوٹسے کا نہ ٹوٹسے حدیث پاک ہے نا اللہ تبارک و تعالی نے اپنی رحمت دے سو حصے فرمائے ایک حصہ زمین وچ نازل کیتا 99 حصہ رحمت والا اپنے کن رکھے کل قیامت دے دہاڑے اودے جلوے لکھے سے تو ول من جدا گھاٹ ٹوٹا رحمت سبحان اللہ یہ تو ایک حصہ ہے اتنا تاکہ وضاحت ہے حدیث دے وچ الفاظ موجود کہ جانور اپنے سجائے پھل دے تے پیر رکھ دیندے چاڑ دیندے لتا دیتے سی ایویں تھوڑا جہا کرے سی تے چاک کیوں سی نبی سی فرمائے اے وی ہوں رب دی رحمت دا ایک حصہ جڑا زمین تے نازل تھے ایک کروڑ واں ارب واں کھرب واں حصہ تے جڑا گھٹ ٹوٹا رحمت دا اسائیں یا واسا کا رب کا شفاعتی حق قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم شفاعتی لأہل کبائر من امتی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم شفاعتی حق لمن آمن بیا لمن جڑا منے دے رکو چھڑوے سا جڑا موزی میں کو منے دا نہیں میں کو کیا پئی کو کچھ میں منن والے کو چھڑوے سا اتھائیں سڑ سے اگوئی سڑ سے اتھائیں تھر سے تا اگوئی تھر سن
ਜਦੋਂ ਖੱਟ ਟੁੱਟਾ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਐਬ ਧਾਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰ ਨੇਕ ਵਦੇ ਲੁਕਸਨ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਚਾਹੀ ਜ਼ੌਕ ਅਫਜ਼ਾ ਸ਼ਫਾਅਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਹਦਾ ਕਾਜ਼ ਲੈਤੀ ਹੈ ਗੁਨਾਹ ਪਰਹੇਜ਼ਕਾਰੀ ਜੋ ਬਾਜ਼ੂ ਹੈ ਸ਼ਫਾਅਤ ਦਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਜੋ ਬਾਜ਼ੂ ਹੈ ਸ਼ਫਾਅਤ ਦਾ ਕੁਸ਼ਾਈ ਪਰ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾ ਮਕੁਨ ਮਹਰੂਮ ਜਾਮੀਲਾ ਦਰਾਂ ਯਾ ਰਸੂਲ ਜਦੋਂ ਘੱਟ ਟੁੱਟਾ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਐਬ ਦਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇਕ ਵਧੇ ਲੁਕਸਨ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਅੱਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਇਹ ਉਹਦਿਨ ਜਦੋਂ ਕਿਆਮਤ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਫਾਅਤ ਉਸਬਾ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਦੁਰਬਾਰ ਗੌਹਰ ਬਾਰ ਅਸਾ ਯਬ ਅਸਾ ਕਰ ਰੱਬੋ ਕਾ ਮਕਾਮ ਮਹਿਮੂਦਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮਿੱਠਾ ਮਦਨੀ ਮਹਿਬੂਬ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਫਾਇਸ ਥੀਸ਼ਨ ਜਲਵਾ ਤੇਰੀ ਫਰਮੇਸ਼ਨ ਬਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਮਬੂਦ ਫਰਮੇਸ਼ਨ ਤੇ ਵਲ ਹੂੰ ਵੇਲੇ ਜਿਹ ਵੇਲੇ ਸ਼ਫਾਅਤ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਲੱਗਾ ਪਿਆ ਹੋਸੀ ਨਾ ਤੇ ਨਬੀ ਸਿੰਘ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਕੋ ਛੁੜਵੇ ਸਨ ਹਦੀਸਾਂ ਪੜ੍ਹੀ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਕੋ ਛੁੜਵੇ ਸਨ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਤਕੀ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਹੋਸੀ ਨਾ ਆਲਾ ਜਤ ਫਰਮੇਗਨ ਇਹ ਆਸਨ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਕਾ ਅੱਲਾ ਇਹ ਨੇਕ ਕਿਤਾ ਸੇ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਜਾਰੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਕਰ ਕਿਉਂ ਯਾਰ ਇੱਕ ਗੁਨਾਹ ਉਧਾਰਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾਹ ਐ ਕਿਆ ਬਸ ਸੁਣਾ ਖੈਰ ਕਿਉਂ ਤੋ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੈ ਗਈ ਉਧਾਰੇ ਵਦੇ ਗਿੰਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਜਾਰੇ ਗੁਨਾਹ ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਯਾਰ ਬਖਸ਼ਵੇਂ ਦਾ ਬੈਠੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਐ ਇੱਕ ਗੁਨਾਹ ਉਧਾਰ ਦੇ ਚ ਇਹ ਮਜ਼ਾ ਚੱਕੀ ਇਹ ਟੇਸਟ ਮੈਂ ਚੱਕ ਜਾਣਾ ਇਹ ਮਜ਼ੇ ਕਰ ਮਹਿਰੂਮ ਨਾ ਰਹਾ ਰੱਬ ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਯਾਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਕਰਮ ਕੀਤਾ ਨਾ ਇੱਕ ਰਿਵਾਇਤ ਚਲੋ ਸੁਣਵਾ ਚਾਹ ਆਖਰੀ ਫਿਰ ਦੁਆ ਖੈਰ ਹੁਣ ਇਖਤਿਤਾਮੀ ਲਮਾ ਦੇਣ ਇਹ ਮੌਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਬਿਨ ਅਦਮ ਬਲਫ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਬਹੁ ਬੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਗੁਜ਼ਰੇ ਉਹਦੇ ਮੈਂ ਇਕਰਾਰ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਇੰਨੀ ਰਾਈ ਤੋਂ ਫਿਰ ਨਾਉ ਨਾ ਨਿਦਰ ਚ ਬੈਠੀ ਕਿਆ ਲਿਖੇ ਬੈਠੇ ਅਦਨ ਨਾਜ਼ਲਾ ਜਿਬਰਾਈਲ ਜਿਬਰੀਲ ਸਲਾਮ ਨਾਜ਼ਿਲ ਥੇ ਅਲਲ ਅਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਜਿਬਰੀਲ ਨਾਜ਼ਿਲ ਥੇ ਉਤਰੇ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੇ ਜਿਬਰੀਲ ਸਲਾਮ ਕੋ ਲੇਮਾ ਨਜ਼ਲਤਾ ਲੇਮਾ ਨਜ਼ਲਤਾ ਯਾ ਜਿਬਰਾਈਲ ਐ ਜਿਬਰੀਲ ਸਹੀ ਇਹ ਦੱਸੋ فی ہذہ اللیلہ اج رات آواں دا مقصد کیا ہے اتھوں اتھاں زمین تے جو آئے وے اللہ کیوں بھیجے تسا کیویں آئے وے آواں دا حال تے سناؤ سنا جبرائیل علیہ السلام کو دن میں عرض کیتی جبرائیل علیہ السلام نے کو فرمایا لے اکتب المحبین اللہ سی بھیجے میں کو من لسٹ لکھا عاشق اللہ سبحان اللہ لے اکتب ابراہیم بن آدم بلخی رحمت اللہ علیہ سی فرمیندے میں جبریل علیہ السلام کو عرض کیتا مثل من مثال دیتا ہوں کون ਇੰਗਲਿਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਲਿਖੀ ਹੋਵੇ ਸੋਹਣਿਆ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਨ ਲਿਸਟ ਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਲਿਖੇ ਹੋਵੇ ਕੌਣ ਲੋਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਲਕ ਬਿਨ ਦੀਨਾਰ ਔਰ ਚੰਦ ਬੇ ਉਰਫਾ ਉਸ਼ਾ ਕੌਣ ਮੁਸਤਫਾ ਆਰਿਫ ਬਿੱਲਾ اللہ رسول اللہ محبت کرن والے دے نام گنوائے اگو الفاظ فعدہ جماعتن روچا نا گھنتے اگو لمبی چوڑی لیسٹ چل گئی اے آچے کے بل ابراہیم بن آدم بلخی رحمت اللہ علیہ فرمائے دے میں جبیل سے گواز کیتا آنا من ہم اللہ کیا بات آنا من ہم کتے ایک شرے کی دے اپنے ایٹا کا مغام رہے ایک چھوڑے نہ کرے ٹوٹ کے انہیں نہ پیار کرے اپنے مادری زبانے مدر لینگویج انہیں نہ پیار کرے ایک مار نہ سر اپنے ایک جملہ بولے دے سی این من
ابراہیم بیٹا تھا بلکی فرمایا تو میں کو ویچ گیڑ او سونا لے چل کی گلی تیرا کیڑا مول لگتا سادہ نہ ہی آنا مین ہم سونے جبریل سائی صدقے تھی مائی سا کوئی ویچ گی نہیں سادہ نہ ہی لے کھیرے سادہ نہ اور توجہ کرے سو جبریل سلام نے فرمایا لا ابراہیم تیرا نام بیچ کہیں اب فرمایا کر مجھا کیا تھوڑا جا چھٹکا دے لگ میں آ کے اچھا ہی چکا جبریل سے انہیں کر اکتب تحت اکتب تلے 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 سادہ نہیں آنا کر چلو آج کان دی لیستہ ہوں دے لکھی نا اکتب چاہتا ہوں تلے لکھ کیا لکھ اگلا جملہ محب المحبین محب المحبین چلو لسٹ بنی عاشق جڑے اللہ رسول دے محب چلو اسا انہاں نال نیچے محبت کر سکے انہیں نیچ نیچ نہ کہیں چلو تلے ساڈا نہ چاڑا لکھ چا محب المحبین کیا بات اے عاشقاں دی عاشقاں دی لسٹ تے ایویں چلے توجہ کرے سو فنظر الوحی اللہ رب العزت نے جبریل علیہ السلام کے وحی نازل فرمایا یا جبریل اے جبریل اکتب فاقہ اکتب فاقہ ہم آج کا نہیں لیس لکھی نا یہ آج کا نہیں جڑے آسے کے دیا دن تلے لے تلے نہ لے کو آج کا نہیں آج کا کو سب کر اتنے لے اتنی لیسٹ بنا محب المحبین نہیں عالم چھوڑویشن حافظ چھوڑویشن ولی چھوڑویشن نبی چھوڑویشن شہید چھوڑویشن صدیقین چھوڑویشن تو لمبی چوڑی چھوڑوامن والے دل اسٹے تے کیا اتنا ہی نہ چھوٹ سے ان ربی قد استشارانی فی امتی اللہ نبی سے فرمایا اللہ سے ملن مشورہ کیتا میری امت دے بارے اللہ سے مانا ساو تیرے گناہ گانا کیا کرا رب سے پوچھے وہ جڑا رگڑے دے دے پوچھ دار نہیں کیا بات ہے کیا بات ہے رگڑے دے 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 کونوں کے رہا دے پوچھے دیتے سے کہا رگڑے سفارش ہند تیری تو جان تیری مخلوق جان سما استشارا نیسانی یتا اللہ جی دے بابا یا رب بول دسا کیا کر تینو پتہ نبی سی وال کی ہم عبادت کو کر تو جان تیرے پاس ہند مالک جی میں کر سما استشارا نیسانی یتا چلو ستر ہزار بغیر حساب کتاب دے جنت کتنا ستر ہزار وہ لکھا میزان حساب کتاب کچھ نہیں ستر ہزار ستر ہزار زیادہ ہے میں تواری کو نہیں بال فرمائے موجہ نہ تھی ہنہ ویچو ہارے
ستر ستر ہزار ورکے میں سے ستر ہزار ضرب ستر ہزار بھئی حدیث نبی سی فرمی دن صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے نے چونڈی تھی یارا چون آدھ امہ تیری بخشان یا شفاعت چونڈی آدھ ہل چونڈی یا شفاعت چونڈی نبی سے آدھ ہل میں چونڈا شفاعت چونڈا یہ دیر پاسا یہ دی طرح سے سارے آئید آدھ تے پر باقی آدھ رولوے سے آدھ نہیں چونڈا ہم نے کوئی شفاعت نہیں آدھ ہل نا شفاعت نہیں نعرہ تکبیر نعرہ خلافہ نعرہ حیدری علمائے اہل سنت اللہ تبارک و تعالی خیرات مقبول منظور فرمی دس کو عیدگاہ کو بانی کو زمین جمن والے کو آباد کرن والے کو حصہ ملا من والے کو ٹورتے آمن والے اللہ ساری بھی خیر فرماوے زندگی باقی ملاقات باقی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین ماشاءاللہ جزاکم اللہ احسن الجزا بڑے سونے انداز نال مفتی ابن مفتی شیخ الحدیث والقرآن حضرت علامہ مولانا مفتی محمد محسن فیض